कि जिन्नात अपनी रिहाइश गाह के लिए अंधेरी जगहों में, अंधेरा और अंधेरी जगहों को, गैर आबाद मकानों को, सहराओं, जंगलों, कब्रस्तानों, वीरान वादियों, समंदरों, खेतों और बिलों में यानी सुराखों में, दरख्तों और घाटियों में, घाटी यानी वैली, पहाड़ी इलाकों में, नजासत और गंदगी की जगहों को पसंद करते हैं, ये जिन्नात के बसेरा। الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه ومن شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. حضرات گرامی, جنات کی حقیقت کے تعلق سے ہم لوگ معلوم کر رہے ہیں. گزشتہ دروس میں ہم نے معلوم کیے کہ جنات سے متعلق چند احوال, جنات کی دنیا کے بعض احوال معلوم کیے, انہی سے متعلق بات ہے کہ جنات کے پسندیدہ مقامات اور جگہیں کیا کیا ہیں. جنات جہاں پر زیادہ رہتے ہیں, پسندیدہ مقامات کیا کیا ہیں. عمومی طور پر اہل علم نے یہ لکھا ہے کہ جنات اپنی رہائش گاہ کے لیے اندھیری جگہوں میں, اندھیرا اور اندھیری جگہوں کو, غیر آباد مکانوں کو, صحراؤں, جنگلوں, قبرستانوں, ویران وادیوں, سمندروں, کھیتوں اور بلوں میں یعنی سوراخوں میں, درختوں اور گھاٹیوں میں, گھاٹی یعنی ویلی, پہاڑی علاقوں میں, نجاست اور گندگی کی جگہوں کو پسند کرتے ہیں, یہ جنات کے بسیرا ہیں, یہ جنات کے بسیرے کے لیے جگہ ہیں. البتہ کچھ جنات جو نیک ہیں, نیک جنات ہیں, وہ مسجدوں میں آتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, مدرسوں میں جاتے ہیں, پڑھائی کرتے ہیں. جو برے ہیں ان کی جگہ میں نے آپ کے سامنے ابھی رکھی ہے, یہ ان کی جگہ ہے. حدیثوں میں اس کی کچھ وضاحت آئی ہوئی ہے. چنانچہ پہلی روایت سلسلہ صحیحہ مسند احمد ابن حبان وغیرہ کی صحیح روایت ہیں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان ھذہ الحشوش محتضرہ فإذا أتى أحدكم الخلاء فليقل أعوذ بالله من الخبث والخبائث. کہا کہ یہ جو بیت الخلاء ہیں, قضاء حاجت کی جگہ ہیں, یہ شیاطین کے حاضر ہونے کی جگہ ہیں, شیاطین یہاں پر رہتے ہیں. لہذا تم میں سے کوئی آدمی بیت الخلاء جائیں تو یہ دعا پڑھ کے جائیں. اس دعا میں شروع میں بسم اللہ بھی ثابت ہے. مختلف روایتوں کو جمع کرنے کے بعد پتہ یہ چلتا ہے کہ ساری روایتوں پر عمل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ بیت الخلاء جانے سے پہلے بسم اللہ اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث, یعنی اتنا کہیں بسم اللہ اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث. اللہ کے نام سے اس کے ایک فائدہ یہ بھی ہوگا, اگر آپ کو اندر ہی واش بیسن ہے, وضو بنانے کی ضرورت پڑی تو آپ باہر جو بسم اللہ پڑھے ہیں وہی کافی ہے, اندر جا کے آپ اذکار نہیں کر سکتے ہیں. اے اللہ تعالیٰ میں تیری پناہ میں آتا ہوں, اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث, خبیث جنات مرد و خواتین, خبث والخبائث یعنی مرد و خواتین, خبیث جنات سے
اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں. اس سے یہ معلوم ہوا کہ بیت الخلا میں بھی جنات رہتے ہیں, یہ بھی ان کی جگہوں میں سے ایک جگہ ہے. ہم نے اس سے پہلے بھی معلوم کیے کہ وادی, صحرا, بیابان, جنگلات, دو پہاڑوں کے بیچ کے جگہ ویلی, یہ سب جنات کے بسیرے ہوتے ہیں, غیر آباد مقامات. جہاں پر انسان بستے نہیں وہاں پر جنات بسیرا کر لیتے ہیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جب ان کو ختم کیا اور گنے چنے کچھ باقی رہ گئے, چھوڑ دیے تھے, ان کو اللہ نے یہی کہا تھا کہ جو انسان کے بسیرے ہیں وہاں پر تم مت جایا کرو, وہاں مت جایا کرو. جو انسان نہیں رہتے ہیں, غیر آباد جگہوں میں, بیابان ہے, جنگلات ہے, صحرا ہے, ریگستان ہے, پھر وادی ہے, پہاڑی علاقہ ہے, اور یہ جو گھر, وہ گھر جو غیر آباد ہے گھر, اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ گھر کو ایسے ہی بنا کے چھوڑنا نہیں, گھر کو ایسے ہی چھوڑنا نہیں, اس کو آباد کرنا ہے, آباد کرنا ہے. بہت دنوں تک ایسے ہی اس کو کھلا نہیں چھوڑنا, بند نہیں چھوڑنا, کیونکہ جو غیر آباد ہے وہاں پر جنات کا بسیرا ہو جاتا ہے. یہاں تک کہ نبی نے فرمایا, آپ اگر اپنے, یہ بات اچھی طرح سن لیجیے, اپنے گھر سے باہر جا رہے ہیں, باہر کئی دنوں سے, کئی دنوں کے لیے جا رہے ہیں, ہفتہ عشرا ایک مہینہ باہر جا رہے ہیں, تو گھر کے جو بستر ہے وہ بھی لپیٹ کے جائیں, ایسے کھلا چھوڑ کے نہ جائیں, لپیٹ کے جائیں, اور آنے کے بعد اس کو جھٹک کے, جھاڑ جھوڑ کے, بسم اللہ بول کے پھر پھیلائیں, اور اس کے بعد اس میں سوئیں, اس میں سوئیں, کیونکہ ایسے کھلا پڑا ہوا تو شیطان آ کے بسارا بنائے, بسیرا بنائے گا, اڈا ڈالے گا, ڈیرا ڈالے گا, اور وہاں آ کر وہ سوئے گا, پھر بعد میں آپ کو نقصان ہو سکتا ہے. اس لیے ان جگہوں میں شیاطین رہتے ہیں. زمانۂ جاہلیت میں اسی لیے کیا ہوتا تھا, سورہ جن میں بھی ہے کہ بہت سارے لوگ ایسے ریگستان بیابان میں اگر پڑاؤ ڈالتے, وہاں کے وادی کے سردار سے کہتے کہ اس وادی کے جنات کے سردار سے ہم پناہ چاہتے, آپ کی پناہ میں آتے ہیں. شرک ہے یہ, اللہ کی پناہ میں آؤ, اللہ کی پناہ میں آؤ. مطلب یہ ہوا کہ ان جگہوں میں شیاطین رہتے ہیں. اسی طرح سے شیاطین کے رہنے کی جگہوں میں سے ایک دوسری حدیث میں, اور یہ حدیث ہے النہایہ فی غریب الحدیث, ایک حدیث کی کتاب ہے, اس میں یہ ذکر کیا گیا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا, ان النبی نہا ان یجلس بین الضحی والدلی, آدھا چھاؤں آدھا دھوپ, ایسی جگہ پر نہیں بیٹھنا. کچھ لوگ کیا کرتے, دھوپ سیکنے کے لیے آدھا جسم چھاؤں میں, آدھا جسم دھوپ میں, یعنی ایسے جگہوں پہ شیطان ہوتے ہیں. حدیث سنا رہا ہوں میں آپ کو. وقال مجلس الشیطان, یہ شیطان کے بیٹھک کی جگہ ہے, شیطان کے بیٹھنے کی جگہ ہے, آدھا چھاؤں آدھی دھوپ, ایسی جگہ پر نہیں بیٹھنا, ایسی جگہ پر نہیں بیٹھنا, یا تو مکمل چھاؤں میں چلے جاؤ یا مکمل دھوپ میں چلے جاؤ. یہاں پر بھی شیطان کا بسیرا ہوتا ہے, یہ روایت صحیح ترغیب میں بھی موجود ہے. پھر اسی طرح سے شیاطین جن جگہوں پہ بسیرا ڈالتے ہیں ان میں سے ایک ہے بازار, مارکیٹ. ہاں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا, صحیح حدیث ہے, صحیح مسلم کی روایت ہے یہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی رسول کو نصیحت کرتے ہوئے, وصیت کرتے ہوئے فرمایا کہ دیکھو, لا تکونن ان استطعت اول من يدخل السوق, تم اگر ہو سکے تو یہ کام کرو کہ سب سے پہلے بازار میں داخل ہونے والا مت بنو, اور بازار سے, مارکیٹ سے سب سے آخر میں آنے والا مت بنو, کیونکہ یہ بازار کیا ہے, ولا آخر ما يخرج منها فإنها معركة الشياطين, اس لیے کہ بازار یہ شیطان کے آماجگاہ ہے, شیطان کے معرکہ آرائیوں کی جگہ ہے, یہ شیطان کے بسیرا ہے. اور اب بتائیے, بازار میں ہی سب کچھ ہوتا ہے, جتنے دھوکا, غلط کام, غلط کاریاں, بے حیائی, اوریانیاں, ایک دوسرے کو دھوکا دینا, شراب, شراب کی چیز, حرام چیزوں کی فروخت, ساری چیزیں ہی پر بازار پہ ہیں. اسی لیے جتنی ضرورت ہے بازار پہ اتنا جاؤ اور آ جاؤ. ہاں, مارکیٹ میں آپ کو بازار میں آپ کے دکان ہے, کاروبار ہے, بالکل اچھی بات ہے, اب رہی ہے, لیکن اس بات کا خیال رکھیں کہ آپ سب سے پہلے مارکیٹ میں نہ جائیں اور سب سے آخر میں آنے والا نہ بنیں, کیونکہ مارکہ تو شیطان کا, کہ یہ شیطان کے مارکہ آرائیوں کی جگہ ہے. اسی طرح سے شیاطین کے جگہوں میں سے ایک اور روایت, بعض ایسے گھر
जिन घरों में कभी कभार अच्छे जिन्नात भी आके बसेरा डाल लेते हैं। ये बहुत मतलब एक अहम हदीस है, आप इसको सुने, सही मुस्लिम की हदीस है ये। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना बिल मदीनति नफरम मिनल जिन असलमु, मदीने में कुछ जिन्नात हैं जो इस्लाम कबूल कर चुके हैं। फमन रा शय्य मिन हादिहिल अवामिर, तो इस्लाम कबूल जो तुम में से कोई इन घरों में रहने वाले जिन्नों को पाए, इस्लाम कबूल कर चुके, हो सकता है कि मुसलमानों के घर में आके वो रहें, तो अगर तुम्हारे घरों में आकर रह रहे हैं तो तुम एक काम करो, मिन हादिहिल अवामिर का, कि ये जो बसने वाले जिन्नात जो तुम्हारे घर में बसते हैं, अगर तुम उनको देखो, तो कैसे मालूम होगा, अगर सांप की शक्ल में है या आपको अनहोनी कोई जो है चीज, कोई बिल्ली अचानक नजर आई, कुछ ऐसा अचानक कुत्ता नजर आया फिर गायब हो रहा है, सामने दिख रहा फिर गायब हो रहा, इस तरह की कुछ अलामतें, यानी आम कुत्ते बिल्ली और सांप से हटके हैं, तो नबी ने कहा उसको ये कहो, अगर तू दूसरी मखलूक है तो हमारा घर खाली कर दे, तीन बार उसको कहें या तीन दिन उसको कहें, आपके सामने है और उसके बाद आप आमतौर से इसी जगह जहां पर सांप नहीं आ सकता लेकिन आ गया, तो आप उसको कहो कि खाली कर दो, तीन बार आपने कहा है अल्लाह का वास्ता देखे, खाली कर दो हमारे घर और तुम अपनी जगह चले जाओ, अगर वो गायब हो गया छोड़ दो, गायब नहीं हुआ तो आप मारो, बोलने के बाद आप मारो, क्योंकि अगर खामा खामी उसको मारेंगे तो इंतकाम लेगा, इससे पहले हमने मालूम किया जिन्नात की इंतकामी कार्रवाई के ताल्लुक से। तो नबी ने कहा फमन रा अशय्य मिन हादिहिल अवामिर फल युदिनहु थलाथा, तो उसको तीन बार इन्फॉर्म करें, फइन बदा लहु बादु फलयक्तुलहु, अगर तीन दिन के बाद भी वो जाहिर हो रहा है, तुम्हारा घर है तुम्हें हक है तो तुम उसको अब कत्ल करो, फइन्नहु शैतान, इसलिए कि ये शैतान है, अब उसको मार सकते हो, ये शैतान है। लेकिन जो अच्छे जिन्नात हैं जो आपको तकलीफ नहीं दे रहे हैं लेकिन ऐसे ही कभी जाहिर हुआ है, तो आपको चाहिए कि उसको मौका दें, उसको मौका दें, आपके मौका देने से वो चला गया तो ठीक है, क्योंकि ऐसा होता है कभी वो आते हैं मदरसों में पढ़ने भी आते हैं और मस्जिदों में इबादत करने और दुरूस हासिल करने के लिए, इल्म हासिल करने के लिए भी आते हैं, तो ऐसे अगर कुछ आपको नजर आ रहे हैं तो उनको तकलीफ नहीं देना चाहिए। जिन्नात के फैलने के अवकात क्या क्या, जिन्नात कब फैलते हैं, क्या उसके अवकात हैं, सही हदीस से मालूम होता है कि जब शाम होती है और रात का आगाज होता है, शाम होते ही रात का आगाज जो होता है ना, यानी मगरिब के फौरन बाद का जो वक्त होता है, इस वक्त शैतान ज्यादा फैलते हैं, फिर इशा के बाद तक, इशा के बाद फिर थोड़ा सा शांत हो जाता है, फिर आधी रात के बाद इनके फैलने का वक्त होता है। फैन शयातीन तंतशिरु हीना इदिन, इसलिए कि शैतान इस वक्त फैलते हैं, शैतान इस वक्त फैलते हैं, ऐसे वक्त में कहा कि तुम मगरिब के बाद घर के दरवाजा खिड़कियां बिस्मिल्लाह बोल के बंद करो, बिस्मिल्लाह बोल के बंद करो, गर्मी का सीजन भी ठीक है थोड़ी देर बंद रखो ना, थोड़ी देर दरवाजा खिड़कियां सब बिस्मिल्लाह बोल के बंद कर दो, फिर इसी तरह से घर के खाने पीने के सामान बर्तन जो है हांडिया है बिस्मिल्लाह बोल के उसको ढांक दो, बच्चों को भी इस वक्त बाहर मत भेजो, भेज रहे तो दुआ पढ़ के दम करके भेजो, बाहर मत भेजा करो, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह तालीम दी है कि जिन्नात की शादियां होती है और औलाद भी हैं, जिन्नात की शादियां होती है उनकी औलाद भी हैं, जैसे कि सूरह कहफ में अल्लाह ताला ने फरमाया काना मिनल जिन्न फसक अन अम्र रब्बी, ये जिन्नात में से था और अपने रब की नाफरमानी किया, रब के हुक्म की नाफरमानी किया, अफततखिदूनहु वदुर्रियतहु औलिया मिन दूनी, अल्लाह ने कहा कि तुम मुझे छोड़ के शैतान और शैतान की आलो औलाद को तुमने वली बना लिया, दोस्त बना लिया, वहुम लकुम अदु, हालांकि ये तुम्हारे दुश्मन है, ये अल्लाह ने क्या कहा, अफततखिदूनहु वदुर्रियतहु, शैतान और शैतान की आलो औलाद को तुमने दोस्त बना लिया, अल्लाह को छोड़ के वो तो तुम्हारा दुश्मन है और मैं तुम्हारा दोस्त हूं। मोमिनों को चाहिए कि अल्लाह से दोस्ती रखें और इनसे शयातीन से परहेज गुरेज करें, इससे मालूम होता है कि शयातीन की औलाद भी हैं। जिन्नात को जानवर देख सकते हैं, जिन्नात को जानवर देख सकते हैं, हम नहीं देख सकते हैं, हम नहीं देख सकते, इल्ला है कि अगर वो इंसान की शक्ल में आए या कभी किसी और जानवर की शक्ल में जाहिर हो,
ظاہر ہو سانپ بلی کتے کی شکل میں تو کبھی ایسے ہو سکتا, لیکن نارمل حالت کے تحت عام طور سے یہ ہے کہ ہم دیکھ نہیں سکتے ہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تم جیسے ان کو دیکھتے ہو وہ تمہیں دیکھتے ہیں, من حیث یرونکم ولا ترونہم, وہ تمہیں دیکھ سکتے لیکن تم ان کو دیکھ نہیں سکتے ہو. لیکن جانور دیکھ سکتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح حدیث ہے, صحیح بخاری کی روایت ہے, اذا سمعتم صیاح الدیقۃ, جب تم مرغے کے مرغا بانگ دے رہا ہے وہ سنو, فاسأل اللہ من فضلی, تو یہ دعا پڑھو, اللہم انی اسألک من فضلک, مرغا بانگ دے تو اللہ کے فضل مانگو, فإنها رأت ملکا, اس لیے کہ یہ مرغا فرشتوں کو دیکھ کر بانگ دیتے ہیں, فرشتوں کو دیکھ کر بانگ دیتے ہیں. اور اسی طرح سے وإذا سمعتم نہیق الحمار, گدھے کی آواز سنو, گدھا پکار رہا ہے, گدھے پکار رہے ہیں, تو گدھے کی پکار اس کے ڈھینچوں کی آواز سنتے ہوئے تعوذ باللہ من الشیطان, اعوذ باللہ پڑھو, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھو. کیوں؟ فإنہ رأى شیطانا, اس لیے کہ وہ شیطان کو دیکھتا ہے, تو جانور ہے وہ شیطان کو دیکھ سکتا ہے, شیطان کو دیکھتا ہے. اسی طرح سے کتوں کے بارے میں بھی کبھی آتا ہے کہ انس یہ بھی دیکھ سکتے, بہرحال جانور جو ہے دیکھ سکتے ہیں. کتوں کے بارے میں بھی آتا ہے کبھی وہ فرشتوں کو بھی دیکھتے ہیں, کبھی اذان کی آواز سن کے کتے بھونکتے ہیں. کیوں؟ وہ شیطان جو بھاگتا ہے نا, وہ شیطان بھاگتے ہوئے یہ کتے دیکھتے ہیں, اس لیے وہ بھونکتے ہیں, بھونکتے ہیں, جس سے معلوم ہوتا ہے کہ جانوروں کو پتا چلتا ہے. اللہ کے کچھ نیک بندے ایسے ہیں جن سے شیطان ڈرتے ہیں, جس کے ایمان عقیدہ مضبوط ہو, اللہ کے نیکوکار بندے ایسے ہیں کہ شیطان اسے ڈرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حضرت عمر سے فرمایا, اے عمر, والذی نفس بیدی, اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, ما لقیک الشیطان قط سالکا فجا الا سلک فجا غیر فجک, کہا کہ شیطان اگر دیکھتا کہ عمر تم اس راستے سے جا رہے ہو راستہ بدل دیتا تم سے ڈر کے, شیطان عمر سے ڈر کے راستہ بدل دیتا ہے. قرآن کریم انسان کی طرح جنات کے لیے بھی کچھ معجزات کا ذکر کیا ہے. قرآن کریم انسانوں کی طرح جنات کے لیے بھی معجزہ ہے, یعنی جنات بھی اس جیسی کتاب لانے سے قاصر ہیں. یعنی قرآن جیسے کہا کہ جن اور انسان سب مل کے قرآن جیسے کلام لے کر آئے تو نہیں لا سکتے ہیں, تو سب کے لیے چیلنج ہے. معلوم یہ ہوا کہ قرآن و حدیث جنات کے لیے بھی ہے. یہ نبی آخری نبی آخری نبی کی یہ امتیازی خصوصیات میں سے خصوصیت ہے کہ اللہ نے آخری نبی کو انسان اور جنات سب کے لیے نبی بنا کر بھیجا. اسی لیے کتنے جنات نبی کے ہاتھ پہ اسلام قبول کیا. ابھی ہم نے سنا کہ مدینے میں کچھ لوگ ہیں اسلام قبول کر چکے ہیں, نبی نے کہا میرے ساتھ جو جن ہے وہ اسلام قبول کر چکا ہے, تو نبی سب کے لیے تھے. اور کئی موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت سننے جنات آئے, اسلام قبول کیے, جنات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلا کر لے کے چلے گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کے ساتھ تھے, اچانک گئے چلے گئے, بہت دیر تک نہیں, کہیں بھی نہیں, پورے مدینہ چھان مارے کہیں بھی نہیں ہے, بہت دیر کے بعد آئے. تو نبی نے کہا کہ جنات بلا کر لے کر گئے تھے, انہوں نے اپنے بہت ساری چیزیں دکھائی, کچھ درخواستیں بھی کی ہیں. درخواستوں میں سے یہ ہے کہ تم ہڈی اور گوبر سے استنجا مت کرو, کیونکہ ہڈی ان کی غذا ہے, گوبر ان کے جانوروں کی غذا ہے, ان کو تکلیف ہوتی ہے. تو یہ ساری باتیں ہیں, اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ان کے لیے بھی یہ ہیں. جنات میں انسانوں کی طرح مومن بھی ہے, کافر بھی ہے, مختلف مذاہب کے ماننے والے بھی ہیں. سورہ جن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا, وَأَنَّ مِنَّ الْمُسْلِمُونَ وَمِنَّ الْقَاسِطُونَ, جنات میں خود کا ہم میں سے بہت سارے مسلمان بھی ہیں, بہت سارے کافر بھی ہیں, ظالم بھی ہیں. نیک جن دوسرے جنوں کو دین کی تبلیغ بھی کرتے ہیں, ایسے انسان تبلیغ کرتے, وہ بھی اپنے اپنے مسلک کی تبلیغ بھی کرتے ہیں. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الاحقاب میں فرمایا, وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ, یاد کرو اس وقت کو جنات کی ایک ٹولی کو ہم نے آئی نبی آپ کی طرف بھیجا ہے, وہ قرآن سننے لگے. فَلَمَّا حَضَرُوهُ, جب آپ کی تلاوت کے وقت میں حاضر ہوئے, قَالُوا أَنصِتُوا, خاموش رہو, کوئی عجیب قرات ہم سن رہے ہیں. فَلَمَّا قُضِيَ, جب معاملہ فیصلہ ہوا, وَلَّوْا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ مُنذِرِينَ, یہ لوگ اسلام قبول کر کے اپنی قوم کے پاس گئے اور ان کو بھی دعوت تبلیغ کا کام کیے. جنات اپنی قوم کے پاس جا کر دعوت تبلیغ کا کام کیے کہ دیکھو ہم نے ایسے ایک نبی کو سنا ہے اسلام لایا, تم بھی اسلام لے کر آؤ, تو یہ بھی دعوت تبلیغ کا کام کرتے ہیں. پھر اسی طرح سے
जन्नात को भी इंसान की तरह मौत आती है, हमने कल भी मालूम किया है, और इनके लिए भी जन्नत और जहन्नम का फैसला है। मोमिन निकोकार जन्नत में जाएंगे और जो बदकार है उनके लिए भी जहन्नम का, जन्नत और जहन्नम का फैसला, हिसाब और किताब इनके लिए भी है। तो ये जन्नात के ताल्लुक से हमने चंद बातें मालूम की। आखिरी एक दो दर्स हैं जिसमें इंशाल्लाह मालूम करेंगे कि जन्नात के आसिब जदगी यानी उनके हसरात हमले कैसे होते, उसके असबाब क्या है और उसके इलाज क्या है। दुआ कीजिए रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबरक तआला हमें और आपको जिन्नात के असरात से महफूज रखे। आमीन। सुभानक अल्लाहुम्मा बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।